الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. آج کا یہ عظیم الشان پروگرام یہاں پہ آج کی اس تقریب میں تشریف لائے سارے بزرگوں نوجوان ساتھیوں، السلام علیکم. آپ تمام کا استقبال اس تعلیمی ادارے میں. پہلی مرتبہ آپ کی تشریف آوری نہیں ہوئی ہے، بلکہ بیشتر لوگ آج سے چند سال قبل بھی یہاں پہ آئے تھے، اور ہمارے اس دائرۂ تعمیر جو آج مکمل اس ادارے میں جو 5,834 روپیہ جو خرچ ہوا، استفادہ ہوا ہے، ان کی تعداد 27,08,639 27 لاکھ. ارے بتا دو، آج جو لوگ کہتے ہیں کہ مجلس نے کیا کیا، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، ارے ایسا کام، ایسا کارنامہ 9 برس میں 27,08,639 بچوں کو ریاستی حکومت نے مسلمانوں کو کسی بھی ریاست میں تعلیم دی ہے یا تعلیم پہ خرچہ ہے کیا بتاؤں گی، سوائے تلنگانہ. یہ موثر نمائندگی کا نتیجہ ہے. میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ کھڑے رہ کے جذباتی باتیں کرنا، اپنے خطاب کے سیلاب میں بہا کر جذباتی نعرے لگا دینا، یہ نہیں ہے. قوم کو بیدار کرنے کے لیے جذباتی نعروں کی ضرورت ہے، بے شک قوم کے غفلت سے ان کو جگانے کے لیے جذباتی تقاریر کی ضرورت ہے، اپنے حق کو لڑنے کے لیے، قوم کی بیداری کے لیے جذبات کی ضرورت ہے. لیکن وہ جو اٹھے ہوئے جذبات کو منزل مقصود کو پہنچانے کے لیے جذبات کی نہیں، ہوش مندی و صبر کی ضرورت ہوتی ہے. تو ہم اپنی قوم کی بیداری کے لیے جذبات کا استعمال کرتے ہیں، اور بیدار قوم کی منزل کو حاصل کرنے کے لیے ہم جذبات سے نہیں، ہوش مندی کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے اپنے مقصد کو حاصل کرتے ہیں. یہی ہے وہ نشانی. دنیا جانتی ہے اور دنیا یہ بھی سمجھتی ہے کہ اکبر اویسی جذباتی ہے. بے شک میں جذباتی ہوں، جذباتی تقاریر کرتا ہوں، لیکن زندگی کے فیصلے جذباتی انداز میں لینے والے کا نام اکبر الدین اویسی نہیں، کیونکہ ہمارے اوپر ذمہ داری ہے قوم کی، قوم کی رہنمائی کی ذمہ داری، قوم کے وقار کی ذمہ داری، قوم کی خوشحالی کی ذمہ داری ہے، قوم کی حفاظت کی ذمہ داری ہے، قوم کی تحفظ کی ذمہ داری ہے، قوم کے آنے والے نسل کے روشن مستقبل کی ذمہ داری ہے. اور یہ ذمہ داریاں جذبات سے نہیں نبھائے جاتے، یہ ذمہ داریاں ہوش مندی کے ساتھ نبھائے جاتے. اور آج لوگ الزام لگاتے ہیں کہ آج ان پہ یہ مصیبت آتی، ان پہ وہ مصیبت آتی، ان پہ یہ ہوتا، ان پہ وہ ہوتا، لیکن ان کے اوپر نہیں ہوتا. یہی بات الزام ہے. ارے احمقوں، جن کے پاس کچھ نہیں ہے لٹنے کے لیے، ان کے انداز زندگی کچھ اور ہوتے ہیں. جن کے پاس بہت کچھ ہے ملت کا ساسا، اس کی حفاظت کرنے کی ذمہ داری کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ہم دور اندیشی کے ساتھ، سمجھداری کے ساتھ آگے بڑھیں. یہاں دو تصاویر ہیں،
عبد الواحد اویسی کی اور ان کے بازو سلطان صلاح الدین اویسی عوام کی خدمت کی تو عوام نے فخر ملت کا خطاب دیا، عوام کے لیے قربان ہوئے تو عوام نے سالار ملت کا خطاب دیا، دو نسل مل گئے، تیسری نسل بھی اب ختم ہو جائے گی آج نے کل، تین نسلوں کی محنت کا نتیجہ ہے کہ یہ اثاثے بنے ہیں، یہ میڈیکل انجینئرنگ ایم بی اے ایم سی اے او ایس سی ہاسپٹل اسرا ہاسپٹل دارالسلام یہ سب کچھ ہے، کیا ہم جذباتی فیصلے لے کر تین نسل کی محنت کو یوں ہی رائے گا کر دے، قربان کر دے، تباہ ہو جانے دے، برباد ہو جانے دے؟ اس لیے سمجھداری سے دور اندیشی سے کام کرنا پڑتا ہے، جو بناتا ہے اس کو معلوم۔ ارے